عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ جموں کشمیر ضلع گاندربل کانسٹیٹیوشن صدر شیخ بلال احمد نے آج تمام سینئر ورکروں کی ایک میٹنگ بلائی کرہما علاقے گاندربل میں انہوں نے اپنے تمام ورکروں کو ہدایت دی کہ وہ ہمیں کسی بھی صورت میں اپنی پارٹی کو ہاتھ مضبوط کرانے کیونکہ یہ واحد ایک پارٹی ہے جو ہماری مشکلاتوں کا ازالہ کرا سکتی ہے کیونکہ پی ٹی پی ہمیشہ یہاں پہ عوام دوست بنی ہے اور یہاں عوام کی خیر کھا رہی ہے کیونکہ ہمیں کسی بھی صورت میں پی ٹی پی کو کامیاب کرانا ہے کیونکہ یہ واحد میں یہی ایک پارٹی ہے جو ہمارے نوجوان اور کشمیر کو مشکلاتوں کا ازالہ کرا سکتی ہے۔ سہارا کشمیر سے ڈار محمد رفیع کی خصوصی رپورٹ۔ اگر بلال صوب آج کا ڈکٹیٹرشپ میں گیا ادھر صبح عہدے بنوت ممبر نیٹ بس ڈسٹرکس مسلم نائب صاحب بہت نیٹو تو بنا بس الگ کیا تمت نا مے حق مگر مے شوق پی ڈی پی بنانا یہ بہت فاجتی بوزان چھس اشن دل من یہ مال کروا یل کہیں میں تو نہ پن انا بازور تم اس کرس مت بس پی ڈی پی نہیں چاہ بولا اس یوس تم بو گوتہ تم اس یہ ما کنا میز کر میٹنگ ساتھ دس میں لڑے لڑ مت میں بنے ممبر کن جائے الیکشن تے لڑیا او دار تے بنیا مگر ڈسٹرکٹس میں ہو دار کہ مین خیش بغل شاہ صاحب دستا مین خواہش بہ گھس محبوب مشن بہت شاہین صبح کر اعلان یوسف صاحب کر اعلان بلک صاحب کر اعلان کن بہت تیل کامیاب کن بہت مضبوط بہ وال کھان کن بھال اگر مجھے خواہش ہے عزت وال تیل دن وقت بنس ان مین خواہش اگر سلام دی راحت کت کر آج پہ چون پن چینج کر آج پہ ون بہ بلدی پی ڈی پی بہ مفتی محمد سعید صاحب عہدہ دار سہ مرحوم درو یہ بہت شکیل صاحب راحت تم زون پہ بہت اکہ وقت زون پہ مگر امس ہور بنو رات مشتاق صاحب شکیل صاحب تھی پی ڈی پی یس مجھے دپ شکیل صاحب یہ بنو تھی اب بنو ڈسٹرکٹ پرنٹ بشیر احمد میر صاحب ہم سے پوچھا گیا کبھی اس ون کر سا بنو ڈسٹرکٹ پرنٹ یہ تنظیم کا ہے تمہن باسو راج شاید محمود یوسف صاحب سب گان گاندربل ٹھیک کر بلال صاحب اگر بہ کر ٹھیک پگہ بنو ڈی صاحب شکر صاحب تہ گھ درد آن مے ون یہ کت کہ سمجھو ونکس اپوزیشن مز بڑ لیڈر سن محترمہ محبوبہ جی راہل گاندھی سڑکی پہ درنا تھی راو مے ون تو تھی اخ چیز کتھا پارلیمنٹس مجھ سے کڑا موٹی آرڈر